Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرماتا ہے چاہے دنیا ہو یا برزخ ہو یا قیامت ہو اور جنت میں انعامات سے بھی نوازتا ہے آئیے اسی زمن میں تاریخ ابن نجار سے ایک واقعہ دیکھتے ہیں جسے حضرت ابو القاسم بن سلامہ بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میرے ایک استاد کے ایک شاگرد کی وفات ہو گئی تو شیخ نے اس کو خواب میں دیکھا اور دریافت کیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا اس نے کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے بخش دیا پھر شیخ نے دریافت کیا کہ اچھا قبر میں جب منکر نکیر تم سے سوال کرنے آئے تو وہاں کیا معاملہ ہوا اس نے کہا منکر نکیر نے مجھے قبر میں بٹھا کر سوال کیا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے صحیح جواب الہام کر دیا میرا جواب سن کر ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا اس کو چھوڑ دو چنانچہ وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ میرا رب بڑا کریم بڑا رحیم اس کا کرم ہے اس کا فضل ہے کہ اپنے بندوں کو بچاتا ہے وہ خود ایسے معاملات ہمارے ساتھ ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ بندہ جو ہے وہ ایسے کڑے وقت میں ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے ہم سب کو کہ باری تعالیٰ تُس سے ہم معافی مانگتے ہیں اپنے گناہوں جو ہم سے گناہ ہو گئے خطائیں ہو گئی ہمیں معاف کر مزید گناہوں سے بچا کے رکھ اور کبھی گناہ ہو جائیں تو اللہ معافی کی توفیق عطا فرما دے اور ساتھ ہی ساتھ باری تعالیٰ ہمارے معاملات آسان کر دے ہمارے کام آسان کر دے ہماری بگڑیاں تو بنا دے اے ہمارے رب اے کریم اے رحیم اے مالک اے اللہ ہم پہ رحم کر دے ہم اگر تو نے رحم نہ فرمایا تو کہیں کے نہیں رہیں گے خسارے والوں میں سے ہو جائیں گے تو باری تعالیٰ کرم کر دے اپنا ہماری بگڑی بنا دے ہمارے رب اس کے آگے گڑ گڑاؤ اس کے آگے رو اس کو مناؤ اس کو مناؤ اور بس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyid Saad Qadri